अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर हलीमा शाहिद आपके साथ हेल्थ पॉइंट पे आपके साथ हाजिर हूँ और आज एक नए टॉपिक के साथ आई हूँ जिसको पीसीओएस कहते हैं या पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम। इसका अगर आप पीसीओएस को आप उसमें करेंगे तो ये इसका मतलब निकलता है। इसमें जो है बैज़ादानी या बच्चेदानी के अंदर जो है उसके अंदर ख़राबी जो है वो पीसीओएस कहलाती है। अब मैंने अपने एक पिछले प्रोग्राम में आप से बात की थी, प्यूबर्टी के ऊपर बात की थी। लड़कियों में बड़े होने की जो उम्र है या पीरियड्स होने की जो उम्र है वो क्या है और उसमें क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए और माँओं को क्या देखना चाहिए और लड़कियों को कैसे हमने गाइड करना है, ये सारा मैंने उस वक्त बताया था। इसमें यही बात है कि जब आजकल की बच्चियाँ जवान होती हैं तो उनमें पीसीओएस जो हैं वो बहुत ज़्यादा देखने में आ रहे हैं। पीसीओएस में जो है हार्मोन्स वो डिस्टर्ब हैं, उसके अंदर आपके जो लड़की है उसके ओवरी से एग जो है हर महीने रिलीज नहीं हो रहा, जिसकी वजह से उसको पीरियड्स में दिक्कत होती है या बहुत ज़्यादा दर्द के साथ उसको पीरियड्स आते हैं, या फिर ये होता है कि पीरियड्स के डिले पीरियड्स होते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा लंबे अरसे के बाद आते हैं, हर महीने नहीं आ रहे होते। और या जब पीरियड्स आते हैं तो उसमें बहुत दर्द है या बहुत थोड़े पीरियड्स जो होते हैं वो हैज़ जो है वो बहुत कम आ रहा होता है। तो ऐसी सूरत में बहुत मुश्किल है कि इस चीज़ को घर में डील किया जाए, इलाज किया जाए, लेकिन फिर भी हम कोशिश करते हैं कि पहले इसको घर से ही स्टार्ट करें कि घर में हम इसको कैसे देखें। तो सबसे पहले तो माँओं का फ़र्ज़ है कि वो अपनी बच्चियों की रेगुलर साइकिल को देखें। और मैंने उस पुरानी वीडियो में ये भी बताया था कि ज़रूरी नहीं है कि अगर किसी को महीने की पहली तारीख या 5 तारीख को आते हैं तो हर दफ़ा उसको महीने की पहली या 5 को ही आएंगे। इसमें उस वक्त भी ये बात आपसे की थी कि 25 से 35 दिन तक का जो साइकिल है, अगर वो शुरू से लेकर आखिर तक उसके साथ यही चल रहा है तो वो उसका एक नॉर्मल साइकिल है। लेकिन अगर किसी को 3-3 महीने तक पीरियड्स नहीं हो रहे तो वो पीसीओएस कहलाएगा, ठीक है। या बहुत जल्दी उसको पीरियड्स हो रहे हैं तो वो भी पीसीओएस कहलाएगा। या उसको बहुत ज़्यादा पेन के साथ अगर दर्द के साथ उसको पीरियड्स होते हैं और वो बेचारी क्रैम्प्स उसको पड़ने लग जाते हैं और उसको हॉट बॉटल्स और इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तब भी पीसीओएस है। या बहुत जल्दी इरेगुलर मेंसेस जो हैं वो कहलाते हैं, पीसीओएस कहलाते हैं। अब हम इसमें देखेंगे कि कैसे हमें अंदाज़ा होगा कि चलें ठीक है, ये तो लड़की को पता है ना कि उसके पीरियड्स इरेगुलर हैं, 3 महीने बाद आ रहे हैं, तो उसमें सिम्टम्स क्या क्या आ जाती हैं, अलामात क्या हैं कि हम किसी को देखते साथ ही हमें पता चल जाए कि ये इसकी माहवारी जो है वो डिस्टर्ब है। उसमें सबसे पहले आ जाता है मोटापा, ओबेसिटी जो है वो उसमें देखने में आती है और ये हार्मोन्स के डिस्टर्ब होने की वजह से होती है। दूसरे नंबर पे बाल, चेहरे पे बाल जो हैं वो उस बच्ची के देखने में आते हैं। सिर्फ चेहरे पे ही नहीं, जिस्म पे भी बाल जो हैं वो देखने में आते हैं। तो ये भी एक आप अलामत देख सकते हैं, खुद भी जज कर सकते हैं। और ऐसी ख़वातीन बच्चियाँ जो आती हैं वो उनको हम एंटर होते ही हम इस लिहाज से भी पहचान जाते हैं कि उन्होंने ज़्यादातर तो अबाया को फेस पे किया हुआ होता है छुपाने के लिए अपने मुंह के बालों को, या मतलब उन्होंने मास्क वगैरह पहना हुआ होता है, तो हम उससे भी अंदाज़ा लगा लेते हैं कि पीसीओएस की पेशेंट है। तो ये तो एक हमारी जजमेंट होगी कि हमने उसको कैसे जज करना है। लेकिन जो इसके अंदर आ रही हैं चीज़ें वो मैंने आपको पहले भी बताया कि मोटापा है, चेहरे पे बाल हैं, महासे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा पिंपल्स का चेहरे पे निकल आना और पीप वाले दाने बन रहे हैं, या चेहरे पे ख़ारिश हो रही है, जिस्म पे ख़ारिश हो रही है, ये सारी अलामात जो हैं पीसीओएस की होती हैं। वज़न इसमें ग्रेजुअली बढ़ता ही जा रहा होता है लड़की का, जब जैसे प्यूबर्टी उसकी स्टार्ट होती है, जब वो पतली दुबली सी होती है, लेकिन जैसे ही उसका ये साइकिल स्टार्ट होता है तो वो मोटी होनी शुरू हो जाती है। तभी माँओं को अवेयर हो जाना चाहिए, माँओं को देखना चाहिए कि उनकी बच्चियों की क्या वजूहात हैं और उस लिहाज से उनको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इसमें अगर हम घर में से स्टार्ट करें कि घर में हमें क्या करना चाहिए इन बच्चियों के साथ, तो सबसे पहले हमें जंक फूड जो है वो बंद करना है। जंक फूड बंद करें, चिकन को बिल्कुल बंद करें और इसके साथ उनकी मतवाज़न ग़िज़ा करें, इनको दूध दें, फल दें, सब्जियां दें, ऑर्गेनिक जितनी भी खुराक है वो इनको दी जाए। और इसके साथ साथ हम इनके सोने जागने के टाइमिंग्स की वजह से भी प्यूबर्टी के ये पीसीओएस देखने में बहुत ज़्यादा आते हैं। अब हमारा कुछ लाइफ स्टाइल ऐसा बन गया कि 90% बल्कि 99% आप देख लें कि लड़कियां लड़के या तो नाइट जॉब कर रहे हैं और दिन में सो रहे हैं, और बच्चियां जो हैं
وہ رات کو جا کے پڑھ رہی ہیں, صبح سوئی ہوئی ہوتی ہیں. تو جب آپ کے کھانے پینے کا انداز بدل جاتا ہے, سونے جاگنے کا انداز بدل جاتا ہے, تو پھر جو ہے ہم بیماریوں کی طرف یا ہمارے جسم خرابیوں کی طرف چلا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے رات سونے کے لیے اور دن کام کے لیے بنایا, تو ہمیں اس چیز کو اسی طریقے سے لے کے چلنا چاہیے. اس میں اگر ہم گھر سے ہی, جو میں ریلیٹڈ باتیں کری ہوں کہ ہم اگر مائیں کروائیں, جو کچھ بچیوں کو دیکھیں اور ان کے ساتھ سلوک کریں, تو اس میں سب سے پہلے ہے کہ ورزش کروائیں ان لڑکیوں کو نا. آج کل کی بچیاں بہت ہی زیادہ, ہم سب ہی بہت ہی زیادہ لیزی ہو چکے ہیں, کیونکہ ہمارے گھروں میں میڈز آ جاتی ہیں کام کرنے کے لیے اور ہمارے کام وہ کر کے چلی جاتی ہیں. ہم یا تو سوئے رہتے ہیں یا لیٹے رہتے ہیں, ہماری کسی قسم کی ایگزرشن نہیں ہے. تو سب سے زیادہ پہلا کام جو ہے وہ ہم ہوں یا وہ ہوں, سب کو ایکسرسائز کرنی ہے. تقریباً 45 منٹس جو ہے وہ ایکسرسائز کریں, یا 30 منٹس کی واک جو ہے ہر شخص کو روزانہ کرنی چاہیے. یہ ایک اصول بنا لینا چاہیے اپنا کہ واک جو ہے وہ لازمی کرنی ہے. اور خاص طور پہ جو پی سی اوز کی پیشنٹ ہیں, لڑکیاں یا عورتیں, وہ واک کو اپنی عادت بنا لیں. اور ہول ویٹ کھائیں, آٹا جو ہے ہول ویٹ لیں. یہ وائٹ آٹا جو ہے, سفید آٹا, میدا, یہ جو جنک فوڈ میں استعمال ہوتا ہے, یہ بالکل اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اور جس حد تک ہم اس سے دور رہیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ ہماری صحت برقرار ہے. اگر ہم اپنی پچھلی جنریشن کی طرف چلے جاتے ہیں, اپنی ماؤں کی جنریشن کی طرف چلے جاتے ہیں, تو ان میں یہ چیزیں بہت ریئر تھیں یا شاید نہیں تھیں. آپ دیکھیں آپ کی نانی کے, آپ کی ماں کے چہرے پہ یا جسم پہ بال نہیں ہوں گے اس طرح سے جیسے آج کل کی لڑکیوں کے. تو اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ آرگینک کھانے کھاتی تھیں اور اپنے گھر کے سارے کام وہ خود کرتی تھیں. تو اس کی وجہ سے ان کے اندر یہ بیماریاں جو تھیں وہ بہت کم دیکھنے میں نظر آتی تھیں. راتوں کو سونا اور دن کو جاگنا, فجر کی نماز, یا ہم اگر صرف اسلام کو فالو کر لیں نا کہ ہم نے فجر کے وقت اٹھنا ہے اور پھر رات کو عشاء کے بعد سو جانا ہے اور پیٹ میں گنجائش رکھ کے کھانا کھانا ہے, تو ہم بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اگر ہم پھر اس کے بعد بھی اگر وہ بچی ٹھیک نہیں ہو رہی اور اس کو پھر ہمیں ڈاکٹر کو دکھانا ہی ہے, تو پھر وہ ادویات کے ذریعے پیریڈز جو ہے وہ اس کے ریگولر کیے جاتے ہیں. یعنی کہ پورے 28 ڈیز کی یا 22 ڈیز کی وہ میڈیسن اس کو کھلائی جاتی ہیں. جیسے ہی وہ ان کو بند کرتی ہے تو اس کو پیریڈز آ جاتے ہیں, اور پھر 6-7 دن اس کو پیریڈز لگاتار آتے ہیں. تو اس کے بعد پھر سے وہ میڈیسن اسٹارٹ کروا دی جاتی ہے. تو اس سے ایک سمجھیں آسان ورڈز میں اگر میں آپ کو سمجھانا چاہوں تو جیسے ہم گریس کرتے ہیں کسی چیز کو, جیسے سائیکل کی چین کو اگر ہم گریس کر کے زور سے گھماتے ہیں تو 4-5 چکر دیتے تو وہ صحیح بھی ہو جاتی ہے سم ٹائم. تو اسی طرح اگر وہ 3-4 دفعہ اس طرح ان کو میڈیسن استعمال کروا کے 3-4 مہینے ان کے ٹائم پہ پیریڈز لائے جائیں, تو سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ان کا وہ جو سائیکل ہے وہ ٹھیک بھی ہو جاتا ہے. لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر دفعہ وہ ٹھیک ہو جائے, ہر ایک کا ٹھیک ہو جائے. کچھ پی سی اوز کی پیشنٹ جو ہیں ان کو تھرو آؤٹ لائف جو ہے ان کو میڈیسن جو ہے لینی پڑتی ہے. اور ایسے میں ماؤں کو ضروری ہے کہ وہ بچیوں کو کا دھیان رکھیں, اور جیسے ہی ان کی شادی ہونے والی ہو تب بھی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں کہ ہم اس بچی کی شادی کرنے والے ہیں, کیونکہ اس میں پھر آگے بچے نہ ہونے کی شرح بہت زیادہ ایسی عورتوں میں ہوتی ہے جن کو پی سی اوز کا پرابلم ہوتا ہے. تو ایسے میں ماؤں کا کردار ہے کہ وہ ایسی بچیاں جب وہ شادی کرنے لگے ہیں اپنی بچیوں کی, تو سب سے پہلے ڈاکٹر کے پاس جا کے مشورہ کریں کہ ہم اس کو کب لے کر آئیں. اور ڈاکٹر جو ہے ٹائم سے پہلے ہی میڈیسن سے اسٹارٹ کروا دیتی ہیں تاکہ وہ جلد از جلد ماں بن سکیں. اگر وہ اس چیز کو پرولونگ کرتے ہیں یا لیٹ کرتے ہیں تو اس میں پھر وہ عورتیں ماں نہیں بن پاتی. بانجھپن اس میں بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے پی سی اوز میں, اور اس کے لیے صرف ماں کا اویئر ہونا زیادہ ضروری ہے, اور وہ ٹائم پہ ان کو لے کے جائے اپنے بیٹی کو. اور یا شادی کے بعد جب وہ آئے تو سب سے پہلا کام وہ یہ کرے کہ اپنی بیٹی کو ڈاکٹر کے پاس وزٹ کروائے. سم ٹائم ذہنی سکون کی وجہ سے بھی, اگر ذہنی سکون نہیں ہے تو بھی پی سی اوز دیکھنے میں آتے ہیں کہ اگر کوئی گھر کے اندر پرابلم چل رہی ہے یا وہ بچی گھر میں اپنے شروع سے ہی ایک ماحول دیکھ رہی ہے سخت قسم کا, تو وہ ایسی بچیوں کے اندر بھی پی سی اوز کا پرابلم آتا ہے. تو ایسے میں نیند کا پورا ہونا کم از کم ہر بچے کو, ہر لڑکی کو, ہر لڑکے کو, ہر عورت کو, ہر آدمی کو 8 گھنٹے کی نیند جو ہے وہ پوری کرنی اس کے لیے ضروری ہے. اور وہ اس کو یہ سارے ہمارے جسمانی نظام کو بہتر بنانے کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے. تو ذہنی سکون,
یا ذہنی انتشار، یہ بھی PCOS کی وجہ بنتا ہے. جیسے کہ میں نے ابھی آپ سے کہا کہ جب بھی آپ کی کسی بچی کو PCOS کا مسئلہ ہوتا ہے تو آپ ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں، کیونکہ نارملی اس کے اندر ٹوٹلی 100% آپ کے پاس اس کا کوئی بھی علاج گھر پہ اپنے موجود نہیں ہے. آپ اس کو بہتر کر سکتی ہیں لائف اسٹائل کو اس کے ساتھ، لیکن جانا ہمیں بیسیکلی الٹیمیٹلی ہمیں ڈاکٹر کے پاس ہی جانا پڑے گا. اس میں اگر میں تو ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہوں، اگر میرے سے کوئی میڈیسن لینا چاہے گا تو میں تو ہومیوپیتھک میڈیسن ہی ریکمینڈ کروں گی. لیکن یہ ہیلتھ پوائنٹ کے جو 2 پروڈکٹس ہیں جو بہت اچھے ہیں، اور ان کو اگر آپ کسی ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کرتے ہیں تو یہ سپلیمنٹس ہیں، اور یہ جو ہے PCOS ہے اس کے اندر بہترین کام کرتے ہیں. ایک ایواسٹرول ساشے ہیں اور دوسرے فولیویٹ ساشے ہیں. ان کو اگر آپ کسی بھی ڈاکٹر کی ریکمنڈیشن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی بچیوں کے اندر بہتری دیکھنے میں نظر آئے گی. جزاک اللہ.